الرحمن الرحیم دنیا بھر سے دیکھنے اور سننے والے تمام ناظرین و سامعین کی خدمت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں آپ کا میزبان محمد عبد الودود اور آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام آپ کے مسائل کا حل، جسے روزانہ شب 8 بجے جی ٹی آر میڈیا ہاؤس کے فیس بک پیج اور جامع الرشید کراچی سے براہ راست آپ کی خدمت میں پیش کیا جاتا ہے. ناظرین محترم، آج کے جو معزز مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں میں ان کا تعارف کرواؤں گا اور باقاعدہ آغاز کریں گے پروگرام کا. مفتی اسد اللہ شہباز صاحب موجود ہیں آج ہمارے ساتھ، کل بھی تشریف فرماتے. آج کے دوسرے معزز مہمان ہیں مفتی عابد شاہ صاحب. آج کے تیسرے مہمان ہیں ہمارے ساتھ مفتی نوید اللہ صاحب. ناظرین محترم، آپ کے جو سوالات آج ہم شامل کریں گے وہی سوالات ہیں جو آپ نے کل یا پرسوں ہمیں بھیجے تھے. آج بھی آپ اپنے سوالات ہمیں بھیج سکتے ہیں. سمپل سا طریقہ ہے، فیس بک پر ہماری یہ لائیو ٹرانسمیشن ہمارے جے ٹی آر میڈیا ہاؤس کے فیس بک پیج پر جاری ہے. اس کے نیچے کامنٹ بار میں اپنا سوال لکھیں گے اپنے نام کے ساتھ، اپنے علاقے کے نام کے ساتھ، اور انشاءاللہ آپ کا وہ سوال اس پروگرام کا حصہ بن جائے گا. میں آغاز کروں گا آج کے پروگرام کا. مفتی اسد اللہ شہباز صاحب سے پہلا سوال ہے. سب کراچی سے تیمور صاحب پوچھتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں جی کہ ذی الحج عشرہ ذی الحجہ جو ہے اس کی مختصر فضیلت بیان کر دیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویسے تو اس موضوع پہ پورا مستقل کلپ شاید ہوگا بھی، اس کو دیکھ لیا جائے ذی الحجہ کے فضائل کے متعلق. بس میں مختصراً یہ بیان کر دیتا ہوں کہ عشرہ ذی الحجہ کے بارے میں اس کی اہمیت کا اندازہ اس سے لگایا جا سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں والفجر ولیالی ناشر والشفع والوتر یہ تین چیزوں کی جو قسم اٹھائی ہے، اس میں اکثر مفسرین کا خیال یہ ہے کہ والفجر سے مراد 10 ذی الحجہ کی فجر ہیں، اور ولیالی ناشر سے مراد یہ ذی الحجہ کے پہلے 10 دن ہیں، پہلی 10 راتیں. اور والشفع والوتر، اس میں والشفع سے مراد ذی الحجہ کا 10 دسویں تاریخ، اور والوتر سے مراد عرفہ کا دن ہے، یعنی 9 ذی الحجہ مراد ہے. تو جس چیز کی قسم اللہ تبارک و تعالیٰ اٹھا رہے ہیں تو اس کی فضیلت کا اندازہ خود لگانا چاہیے اس سے. باقی ویسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو سید الشہور ہے وہ ہے رمضان، اور وہ اعظمھا حرمتن ذو الحجہ، کہ تمام مہینوں میں حرمت کے اعتبار سے، احترام کے اعتبار سے سب سے بڑا مہینہ وہ ذی الحج کا مہینہ ہے. تو اس کی بہت بڑی برکات ہیں، اسی لیے اس کے ایک روزے کو بارے میں یہ آتا کہ اس کے پہلے 10 دنوں میں سے ہر روزہ اس کا ثواب ایک سال کے روزوں کے برابر ہے. حتیٰ کہ جو 9 ذی الحجہ کا روزہ ہے اس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں یہ امید رکھتا ہوں کہ 9 ذی الحجہ یعنی یوم عرفہ کا روزہ رکھنے سے ایک سال پہلے اور ایک سال بعد کے گناہوں کی بخشش ہو جائے گی. تو اتنی بڑی فضیلت ہے اس مہینے کی، تو اس میں زیادہ سے زیادہ نیک اعمال کرنے چاہیے اور زیادہ سے زیادہ عبادات کے اندر اپنے آپ کو مشغول رکھنا چاہیے. بلکہ ایک روایت میں آتا ہے کہ ان 10 دنوں میں، ذی الحجہ کے 10 دنوں میں کوئی نیک عمل کرنا، اس کے برابر کوئی اور دن نہیں ہے جس میں اس کا ثواب مل سکے. تو صحابہ نے پوچھا کہ کیا جہاد بھی اس کے برابر نہیں ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ ہاں جہاد ہو سکتا ہے، لیکن وہ اس وقت جب کوئی آدمی اپنے مال، اپنی جان اور اپنے نفس کے ساتھ نکلا، اور نکلنے کے بعد پھر ان میں سے کوئی بھی چیز واپس لے کر نہیں آیا، تو اس وہ برابر ہو سکتا ہے اس کے، ورنہ کوئی برابر نہیں ہو سکتا. تو اتنی بڑی فضیلت ہے اس کی، اس کے اوپر مستقل کلپ ہوگا، وہ آپ اسی پیج سے لے لیں اور اس کو سنیں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا. ٹھیک ہے جی، بہت بہت شکریہ. اور یہ ایک سوال اٹک سے پوچھا جا رہا ہے کہ جی نماز جنازے کے بعد اجتماعی دعا کرنی چاہیے، یعنی کل اس سوال کا جواب اس پروگرام میں دیا جا چکا ہے. تو اگلا سوال یاسین صاحب نے پوچھا جی، کویت سے، کہتے ہیں کہ یہ جو ذی الحجہ ہے اس میں عید جو مسنون روزے ہیں وہ عید سے پہلے ہیں یا پھر عید کے بعد؟ سر جی، مسنون روزے جن کی فضیلت وارد ہوئی ہے، پہلے 10 دن کے روزے ہیں، تو 10 دن میں وہ روزے رکھے جاتے ہیں. 10 میں سے بھی 9 دن ہو جاتے ہیں، 10واں دن تو عید کا ہوتا ہے، لہذا اس دن روزہ نہیں ہوتا. اور یوم عرفہ کا روزہ عام ویسے تو سب کے لیے مسنون ہے، لیکن جو حجاج اکرام ہوتے ہیں ان کو اگر وہاں مشقت کا خطرہ ہو تو پھر وہ 9 ذی الحجہ کا روزہ نہ رکھیں، باقی 8 روزے وہ رکھ سکتے ہیں. تو یہ پہلے والے مراد ہیں، بعد والے نہیں. ٹھیک، بہت بہت شکریہ. مصعب، ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ ان روزوں میں قضا روزوں کی نیت کی جا سکتی ہے؟ یہ ام نجم ثاقب صاحب سیالکوٹ سے. جی، قضا کی اگر نیت کریں گے تو یہ قضا روزہ بن جائے گا. ہاں البتہ انہوں نے کیونکہ ذی الحجہ میں کوئی نیک عمل کیا ہے، اور ذی الحجہ کے مہینے میں نیک اعمال کرنے کا بہت زیادہ ثواب ہے، جیسے رمضان میں نیک عمل کرنے کا بہت زیادہ ثواب ہوتا ہے، اسی طرح ذی الحج میں بھی نیک عمل کرنے کا بہت زیادہ ثواب ہے، تو اس کو ثواب زیادہ ملے گا، لیکن وہ بن جائے گا ذی الحجہ یعنی قضا کا روزہ ہوگا، وہ نفل روزہ نہیں سمجھا جائے گا. جزاکم اللہ جی. اور سعودی عرب سے عبداللہ صاحب پوچھتے ہیں، سعودی عرب میں جو مالدار لوگ ہیں
وہ کرتے یہ ہیں کہ بہت سارے لوگوں کو اپنے خرچے پہ حج پر لے جاتے ہیں جن کا پہلے حج نہیں ہوا، قربانی سمیت سب خرچہ وہی مالدار لوگ برداشت کرتے ہیں، اور وہ لوگ جو حج پر جاتے ہیں ان کے ساتھ ان پر حج فرض ہوتا ہے اپنے نصاب کے وقت، تو کیا ایسے ان کا حج فرض حج ادا ہو جائے گا اس طرح جانے سے؟ جی ہاں، چاہے اپنے پیسے سے جائے یا کسی اور کے پیسے سے جائے، یا چاہے اس پہ حج فرض ہوا ہو یا حج فرض نہیں ہوا، ہر صورت کے اندر یہ اگر کوئی بھی ان کو لے جاتا ہے حج کرنے کے لیے اور یہ وہاں جا کے حج کرتے ہیں تو ان کا فریضہ ادا ہو جائے گا۔ اگر کوئی غریب تھا اور اس کو لے گئے اور اس نے وہاں حج ادا کر لیا اور اس کے بعد پھر اس غریب کے پاس مال آ گیا، تو تب بھی اس کو دوبارہ حج کرنا ضروری نہیں ہے، اس کا وہی حج ادا ہو جائے گا۔ بہت بہت شکریہ۔ ملتان سے بنت ہوا صاحب پوچھتی ہیں، صبح شام کے جو اذکار ہیں ان کا ثواب باقی دن کے اذکار سے زیادہ ہے کوئی فضیلت؟ جی، صبح شام کے اذکار جو ہے نا، اس کا احادیث میں بہت زیادہ ذکر آیا ہے، تو اس کی وجہ یہ ہے کہ کیونکہ انسان کے بس میں نہیں ہے کہ وہ سارا دن 24 گھنٹے ذکر اذکار کرتا رہے، تو ایسا ہوتا بھی نہیں ہے کیونکہ دوسرے معمولات بہت زیادہ ہوتے ہیں، اس لیے ان آپ ہماری یعنی امت کی سہولت کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صبح شام کے اذکار ذکر کر دیے کہ آپ صبح کو یہ کر لیا کریں، شام کو یہ کر لیا کریں، گویا کہ آپ کا ذاکرین میں شمار ہوتا رہے گا، تو اس وجہ سے وہ اذکار مسنون ہے۔ باقی اگر کوئی آدمی دن کو بھی ذکر کرتا ہے اس کا بھی اتنا ہی ثواب ہے جتنا کہ صبح اور شام کو اذکار کرنے کا ثواب ملے گا۔ جی، بہت بہت شکریہ۔ اور عبدالحلیم صاحب اوکاڑا سے پوچھتے ہیں کہ جی، شادیوں میں آج کل مکس گیدرنگ ہوتی ہے، خواتین مرد اختلاط ہوتا ہے ان کا، تو ایسی شادیوں میں نمازی پرہیزی حضرات بھی شرکت کرتے ہیں، تو کیا کرنا چاہیے، جائز ہے شرکت اس طرح؟ دیکھیں، ایسی تقریب کوئی بھی ہو، شادی ضروری نہیں ہے، کوئی بھی تقریب جس کے اندر منکرات ہوتے ہیں، چاہے وہ مکس گیدرنگ ہو، چاہے وہ گانا باجا ہو یا اور کوئی غیر شرعی امور ہوں، تو اگر کسی کو پہلے پتہ چل جائے کہ وہاں یہ امور ہوں گے تو پھر تو وہاں جانا جائز ہی نہیں ہے سرے سے، اور اگر پہلے معلوم نہیں ہوا اور یہ وہاں چلا گیا اور وہاں جا کر معلوم ہوا کہ یہاں کوئی غیر شرعی کام ہو رہا ہے، تو اگر تو یہ اسی جگہ بیٹھا ہوا ہے جس جگہ یہ غیر شرعی کام ہو رہا ہے تو اس کو وہاں سے اٹھ جانا چاہیے، اور اگر اس جگہ نہیں ہے، مثلا کھانے کی جگہ الگ ہے اور غیر شرعی کام کوئی ناچ گانا ایسی چیزیں وہ دور ہو رہی ہیں، اس کی مجلس میں نہیں ہے، تو وہاں اس کو بیٹھنے کی گنجائش ہے، لیکن یہ اگر عامی آدمی ہے تو بیٹھ جائے، اگر یہ مقتدا ہے یعنی عالم ہے یا قوم کا رہنما ہے، رہبر ہے جس کو دیکھ کر لوگ عمل کریں گے، تو پھر اس کو وہاں بھی نہیں بیٹھنا چاہیے۔ تو لہذا اگر پہلے سے پتہ چل جائے تو جانا ہی نہیں چاہیے، اگر جانے کے بعد پتہ چلے کہ اس کی دو صورتیں ہوں گی، یا تو اسی مجلس میں ہوگا تو پھر تو وہاں سے اٹھ جائے، اگر اس مجلس میں نہیں کہیں دوسری جگہ ہے تو پھر عام آدمی کو تو وہاں بیٹھنے کی گنجائش ہے، لیکن عالم ہے یا کوئی مقتدا ہے تو اس کو وہاں پھر بھی نہیں بیٹھنا چاہیے، نئی انل منکر کرنی چاہیے، ان کو روکنا چاہیے کہ بھی آپ اس طرح نہیں کرو، اگر نہیں مانتے تو وہاں سے چلا جائے، اس کو وہاں نہیں شریک ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے جی، بہت بہت شکریہ۔ اور اگلا سوال ہے عبدالرحمٰن صاحب کا کراچی سے، آج کل لڑکے اور لڑکیوں میں جی ناخن بڑھانے کا بڑا فیشن ہے، تو 40 دن سے زیادہ اگر وہ ناخن بڑھ جائیں تو نماز ہو جاتی ہے، نماز کا پوچھیں اس وجہ سے؟ دیکھیں، نماز کے اوپر تو اثر نہیں ہوتا، ہاں البتہ کیونکہ 40 دن سے زیادہ یا 40 دن تک اس کو چھوڑنا یہ اچھی بات نہیں ہے، کراہت ہے، اسی طرح ناخن ہے، زیر ناف بال ہیں یا زیر بغل بال ہیں، ان کو 40 دن سے پہلے پہلے صاف کرنا، 40 تو انتہائی درجے کی گویا کہ کیفیت ہے کہ اس سے زیادہ نہیں چھوڑنا چاہیے، وہ بھی سفر کی حالت میں، عام حالات کے اندر تو ہر ہفتے آدمی کو ناخن وغیرہ تراشنے چاہیے، تو اگر کوئی ایسے چھوڑتا ہے تو وہ مکروہ کام کر رہا ہے اور وہ گناہ کا کام ہے، لہذا اس سے اس کو توبہ استغفار کرنی چاہیے اور اپنی صفائی، ویسے بھی طبی لحاظ سے بھی بہت مضر ہے، ان ناخنوں کے اندر بہت سے جراثیم گند ایسے چیزیں پھنسی ہوتی ہیں، پھر انہی ہاتھوں سے آدمی کھانا کھاتا ہے، پھر پیٹ کے جتنے امراض ہوتے ہیں وہ اسی سبب سے ہوتے ہیں، تو طبی لحاظ سے بچنا چاہیے لیکن شرعی لحاظ سے بھی جائز نہیں ہے۔ شرعی لحاظ سے بھی جائز نہیں ہے، بہت بہت شکریہ۔ اور مدثر صاحب راولپنڈی سے پوچھتے ہیں، قادیانی سے سلام اور احترام کا تعلق رکھنا چاہیے؟ دیکھیے، قادیانی سے تعلق رکھنے والے شخص دو قسم کے ہو سکتے ہیں، ایک تو وہ جو کہ عالم ہے اور اس کو اپنا اپنے اوپر اعتماد ہے کہ مجھے کوئی اپنے اس عقیدے سے ادھر ادھر پھیر نہیں سکتا، اور دوسرا وہ شخص ہے جو کہ عامی ہے، تو عامی آدمی اگر اس کے ساتھ کسی قسم کا بھی تعلق رکھے گا تو ان کے اندر اتنی چالاکی اور اتنا دجل ہے اور اتنے سارے طریقے ان کے پاس ہیں کہ اس عامی آدمی کا ذہن پھیر کر وہ اپنے ساتھ ملا لیتے ہیں، اس کو قادیانی بنا لیتے ہیں، بہت سے ایسے واقعات سامنے آئے ہیں۔
اور اگر کوئی عالم ہے وہ اس کے ساتھ اس نیت سے تعلق رکھتا ہے کہ میں اس کو دین کی دعوت دوں اور اس کے جو برے عقائد ہیں اس سے اس کو روک کر واپس مسلمان کروں، اگر اس نیت سے ان کے ساتھ تعلق رکھتا ہے تو ٹھیک ہے، اگر ویسے ہی اس کے ساتھ دوستی رکھنا چاہتا ہے تو یہ جائز نہیں ہے، قطعاً حرام ہے، قطعاً حرام ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ اور بنت ہوا صاحب پوچھتی ہیں، جی کہ میں نے انٹر کر لیا ہے اور اب میں چاہتی ہوں تجوید کے ساتھ پہلے قرآن مجید پڑھوں، پھر گھر ہی میں دینی کتب پڑھوں اور اس طرح سے دین کا علم حاصل کروں۔ والد صاحب کی خواہش یہ ہے کہ میں بی ایس کروں آگے، یعنی یونیورسٹی کی تعلیم پڑھوں، تو اگر میں اس سلسلے میں ان کی بات نہیں مانتی ہوں تو کیا مجھ پر کوئی گناہ یا نافرمانی کا حکم تو لاگو نہیں ہوگا؟ دیکھیں، یہ اس کے اوپر مبنی ہے کہ جس جگہ میں پڑھنے کے لیے والدین کہہ رہے ہیں وہ جگہ کس طرح کی ہے، وہاں اگر فقط خواتین کی ایجوکیشن ہے، کو ایجوکیشن نہیں ہے، تو پھر جانے میں کوئی حرج نہیں ہے، وہاں جانا چاہیے، تعلیم حاصل کرنی چاہیے، لیکن اگر وہاں کو ایجوکیشن ہے تو گناہ کا ماحول ہے اور تو اس وقت اس جگہ نہیں جانا چاہیے، اور ایسا کام میں والدین کی بات نہ ماننا یہ نافرمانی بھی شمار نہیں ہوگا۔ باقی ان کا جو دوسرا ارادہ ہے وہ بہت نیک ارادہ ہے، والدین کو یہ بات سمجھانی چاہیے کہ یہ میں کام کرنا چاہتی ہوں اور اس میں آپ حضرات کے لیے بھی فائدے کی چیز ہے اور میرے بھی آخرت کے لیے بھی فائدہ ہے اور دنیا کے لیے بھی فائدہ ہے، تو یہ بات آہستہ آہستہ سمجھائی جائے تو انشاءاللہ والدین بھی سمجھ جائیں گے۔ تو بہرحال حتی الامکان کوشش کرنی چاہیے کہ والدین کو ناراض نہ کیا جائے۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ۔ جنید صاحب ڈاکٹر عباس سے سوال کر رہے ہیں، کہتے ہیں جی کسی کے گھر رات میں میت ہو گئی مثال کے طور پر، تو جنازہ تو اگلے دن ہی ہوگا، لیکن وہاں ہمارے یہاں دو غسل دیے جاتے ہیں، ایک جب وہ فوت ہو گیا بندہ اس کو غسل دے دیا جاتا ہے اور ایک تدفین سے ایک آدھ گھنٹہ پہلے دوبارہ غسل دیا جاتا ہے، تو وہ جو پہلا غسل ہے فوت ہونے کے فوراً بعد یا تھوڑی دیر بعد، اس کے بعد کفن پہنا دینا چاہیے یا پھر جو آخری دفعہ غسل دے رہے ہیں دفنانے سے کچھ پہلے اس وقت کفن پہنانا چاہیے؟ یہ دو غسل کا رواج شاید انہی کے علاقے میں ہے اور کہیں تو نہیں ہے جی، تو اس میں ہوتا یہ ہے کہ اصل میں غسل اس وقت دیا جاتا ہے کہ جب بالکل دفنانا کا وقت قریب آ جائے، اتنی دیر رکھنا تو جائز نہیں ہے جی، یہ جو کہہ رہے ہیں کہ رات کو فوت ہوا ہے اس کو رکھ کر پھر دن کو دفنائیں گے، اتنے لمبے عرصے تک میت کو رکھنا جائز نہیں ہے، جیسے ہی میت کوئی شخص فوت ہو جائے تو جلد از جلد اس کو زمین کے حوالے کر دینا چاہیے، اتنی دیر نہیں رکھنا چاہیے، وہ خود ایک ناجائز کام ہے اتنی دیر رکھنا۔ پھر دوسری کا بات یہ ہے کہ اس کو اس وقت غسل دیا جائے جس وقت اس کو بالکل لحد میں اتارنے کا وقت قریب آ چکا ہے، کیونکہ اس سے پہلے اگر آپ غسل دے دیں گے اور کفن پہنا دیں گے تو عین ممکن ہے کہ اس کے جسم سے کچھ چیز نکلے اور پھر دوبارہ سے وہ کفن خراب ہو جائے، تو اس سے بچنے کے لیے بالکل قریب یعنی ایک دو گھنٹہ پہلے آدمی غسل دے اور پھر فوراً اس کو دفنا دیا جائے، تو یہ زیادہ افضل اور بہتر طریقہ نمونہ ہے۔ ٹھیک ہے جی، بہت بہت شکریہ۔ اور مفتی عابد شاہ صاحب کی طرف چلیں گے، اور ان سے پہلا سوال ہے عمران صاحب کا، کہتے ہیں جو 8 فیملی ممبرز ہیں، ایک بڑا جانور ایک چھوٹا جانور ذبح کرتے ہیں، اور چونکہ عام دنوں میں ہم بڑے جانور کا گوشت نہیں کھاتے تو ہم قربانی پہ کرتے یہ ہیں کہ جو چھوٹا جانور ہے اس کو خود رکھ لیتے ہیں سارے کا سارا، اور بڑے جانور کا گوشت حصے بنا کر تقسیم کر دیتے ہیں، تو اس سے کوئی حرج تو نہیں لازم آئے گا؟ یعنی ان کو ڈاؤٹ یہ ہے کہ چھوٹے جانور سے بھی کچھ نہ کچھ ہمیں دینا چاہیے، یہ ذرا جی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قربانی کے بارے میں، قربانی کے گوشت کے بارے میں شریعت کا بتایا ہوا مستحب طریقہ یہی ہے کہ اس کے تین حصے کیے جائیں، ایک حصہ خود استعمال کیا جائے، ایک عزیز و اقارب میں اور ایک قربا میں صدقہ کیا جائے۔ لیکن دو باتیں اس میں قابل وضاحت ہیں، ایک تو یہ ہے کہ یہ حکم جو ہے یہ ہر ہر جانور سے متعلق ہے، ظاہر ہے کہ جب ہر جانور کو آپ قربان کر رہے ہیں تو اس سے متعلق مستحب حکم پر عمل ہونا چاہیے۔ دوسری وضاحت یہ ہے کہ یہ مستحب ہے، فرض واجب نہیں ہے، تو اگر کوئی آدمی رکھ لیتا ہے سارا خود استعمال کر لیتا ہے تو یہ صرف یہ ہوگا کہ خلاف اولا ہے، کوئی ناجائز یا حرام نہیں ہے۔ تو ان کے سوال کا جواب یہ ہے کہ ایسا کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ چھوٹے جانور میں سے بھی کچھ صدقہ کریں گے تو آپ کو ظاہر ہے کہ اس کا زیادہ ثواب ملے گا۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ۔ اور اگلا سوال ہم سے پوچھا قاری سعد ملک صاحب نے، وہ کہتے ہیں جی کہ یہ بات سنی ہے ہم نے، آپ تصدیق فرمائیں یا تردید، کہ قربانی کے بڑے جانور میں 7 حصے اگر نہیں ہیں تو پھر تاک عدد ہونا چاہیے 3 یا 5، کہ درست ہے؟ جی نہیں، یہ بات سنی ہوئی ان کی درست نہیں ہے، اور جفت تعداد میں بھی کر سکتے ہیں، 2 آدمی یا 4 آدمی مل کے بھی ایک جانور قربان کر سکتے ہیں۔ ٹھیک، بہت بہت شکریہ۔ کراچی سے حماد صاحب کا سوال ہے، اور وہ سوال یہ ہے جی کہ کیا حلال جانور کی کھال کھانا جائز ہے؟ جی، حلال جانور کی جو کھال ہے وہ حلال ہے،
اور اس کو کھا بھی سکتے ہیں تو اس کا حکم وہی ہے جو گوشت والا ہے. تو جیسے گوشت کھا سکتے ہیں تو کھال کو بھی استعمال کر سکتے ہیں. جزاکم اللہ. جی شعیب صاحب فیصل آباد سے پوچھتے ہیں, قربانی کی کھال, یہ جو آج کل مختلف ویلفیئر ادارے ہیں, میں نام کسی کا نہیں لینا چاہتا, بہت سارے ادارے ہیں, ہاسپٹلس بھی ہیں, ان میں فلاحی ادارے ویسے بھی ہیں جو خدمت خلق کا کام کرتے ہیں, تو ان میں ان کو دے سکتے ہیں؟ جی, قربانی کے کھال کے حوالے سے جو شرعی احکام کی تفصیل ہے اس کی تین صورتیں. ایک صورت تو یہ ہے کہ قربانی کی کھال قربانی کرنے والا خود استعمال کرے, تو خود اس کے لیے تو حکم یہ ہے کہ وہ اس سے اگر کوئی مثلا کوئی پروڈکٹ بنا کے استعمال کرتا ہے تو وہ جائز ہے. لیکن اگر وہ اس کو بیچ دیتا ہے تو اس رقم کا حکم پھر زکوٰۃ والا ہے کہ وہ غریب مسکین کو صدقہ کر کے مالک بنا کر دینا پھر ضروری ہے, خود استعمال کرنا اس کا جائز نہیں. تو یہ تو خود استعمال کرنے کی حد تک ہے. جہاں تک دوسرے آدمی کو دینے کی بات ہے, دوسری صورت یہ ہے کہ کسی اور کو دے دے, تو کسی بھی شخص کو قربانی کی کھال دی جا سکتی ہے, چاہے وہ مالدار ہو چاہے وہ غریب ہو, لیکن اس میں یہ شرط ہے کہ بطور ہبہ اور گفٹ کے دی جائے, بطور معاوضہ کے نہ دی جائے. تو اگر کسی ادارے کو مطلب کہ کوئی ادارہ وہ قربانی کی کھالیں بطور تنخواہ کے کسی کو دیتا ہے, جیسے امام مسجد کو بعض جگہوں میں دی جاتی, تو وہ جائز نہیں. اور تیسری صورت یہ ہے کہ کسی اور چیز کے ساتھ, یعنی پیسوں کی بجائے کسی چیز کے ساتھ اس کا تبادلہ ہو, تو اگر کسی ایسی چیز کے ساتھ اس کا تبادلہ ہو جو یوزیبل ہو, مطلب یہ ہے کہ اس کے عین کو باقی رکھ کے آپ استعمال کر سکتے ہیں, تو یہ تبادلہ جائز ہے, آپ اس بدلے میں لی ہوئی چیز کو استعمال کر سکتے ہیں. اور دوسری صورت یہ ہے کہ آپ کنزیومیبل چیز کے ساتھ اس کا تبادلہ کریں, تو کنزیومیبل چیز کے ساتھ اس کا تبادلہ کرنا ایسا ہی ہے جیسے پیسوں کے ساتھ تبادلہ کیا ہو, تو بدلے میں جو چیز لی گئی ہو اس چیز کو بھی پھر صدقہ کرنا ضروری ہوگا. تو جہاں تک ویلفیئر اور اس قسم کے اداروں کا ان کا سوال ہے, تو ایسے اداروں میں ہماری معلومات کے مطابق کھالیں, یعنی بذات خود کھالیں وصول کرنے کا عام طور پہ انتظام نہیں ہوتا. مدارس میں اس کا انتظام موجود ہوتا ہے, وہاں غریب مستحق طلبا بھی ہوتے ہیں اور ان کو دینے میں دوہرا اجر اس لحاظ سے ہوتا ہے کہ وہ ایک تو مسکین ہوتے ہیں اور دوسرے یہ کہ وہاں علم کی, دینی علم کی ایک طرح سے امداد ہوتی ہے, لیکن انتظام بھی موجود ہوتا ہے یہ. اور دوسرے اداروں میں یہ انتظام موجود نہیں ہوتا. اس کی شکل جو ہوتی ہے وہ یہی ہوتی ہے عام طور پہ کہ قربانی کرنے والا خود اپنی قربانی کو فروخت کر کے اس کی رقم وہ ہسپتالوں وغیرہ میں دیتا ہے. تو اس میں جیسے کہ ہم نے یہ تفصیل ذکر کی, تو نقد رقم جب وہ حاصل کر لیتا ہے تو اس کو پھر مصرف میں خرچ کرنا ضروری ہوتا ہے. تو جن اسپتالوں میں ایسا سسٹم موجود ہو مصرف پہ خرچ کرنے کا, تو وہیں پر وہ قربانی کی کھال کی رقم دی جا سکے گی, دوسروں میں دینا درست نہیں ہوگا. جی ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. ابو سفیان فیروز صاحب پوچھتے ہیں, دور حاضر میں یقیناً مالی مجبوریاں ہیں, بہت ساری مدارس کے لیے پرابلمز ہیں, تو ان حالات میں قربانی کی کھالوں کی رقم مدارس کے اساتذہ کی تنخواہوں کے لیے استعمال کر سکتے ہیں؟ جی, اس کی دو صورتیں ہیں. ایک صورت تو یہ ہے کہ بذات خود قربانی کرنے والا جو ہے وہ تنخواہ میں کسی کو قربانی کی کھال دیتا ہے, تو وہ تو جیسے ہم نے پہلے ذکر کیا کہ معاوضے میں دینا جائز نہیں ہے, بطور گفٹ اور ہبہ کے دے سکتے ہیں. اور دوسری صورت یہ ہے کہ مدارس کے جو انتظامیہ ہے, مہتمین ہیں, ان کو قبضہ کروا کے دے دیا جائے. تو چونکہ مدارس میں یہ سسٹم پہلے سے بنا ہوا ہے تملیغ کا, تو وہاں تملیغ بھی ہو جاتی ہے, اور قطع نظر اس کے کہ تملیغ ہو یا نہ ہو, جب ایک مرتبہ گفٹ ہو جائے قربانی کی کھال, تو اس کے بعد مدرسے کی انتظامیہ اس کو اس رقم کو تنخواہوں میں استعمال کر سکتی ہے, اس میں شرعاً کوئی حرج نہیں. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. اور یہ درمیان میں جواب تو آ گیا, لیکن ایک الگ سے سوال پوچھا ہے انہوں نے جی, کہ امام صاحب کی تنخواہ کے لیے تو یہ تنخواہ کے طور پر تو کھال نہیں لی جا سکتی نا آپ. جی جی نہیں جی. ٹھیک, مفتی نوید اللہ صاحب, صدیقہ صاحب انڈیا سے پوچھتی ہیں, اگر کوئی عورت کسی ضروری کام کی وجہ سے نماز کا وقت داخل ہونے کے بعد اذان سے قبل نماز ادا کر اور بعد میں وہ کام ٹل جائے, تو کیا اذان سننے پر وہ پھر سے نماز ادا کرے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس صورت میں یہ ہے کہ جب وقت داخل ہو گیا ہے تو نماز اگر کوئی پڑھ لے تو نماز ہو جاتی ہے. اذان جو ہے وہ نماز کے لیے ایک اعلان ہے, نماز کے لیے ایک وہ نہیں ہے کہ اذان ہوگی تو پھر نماز پڑھنا جائز ہو, اذان نہیں ہوگی تو نماز نہ پڑھ سکتے ہو, ایسا نہیں ہے. وہ نماز جس وقت بھی پڑھ لے وقت کے داخل ہونے کے بعد نماز ہو جاتی ہے, لہٰذا اذان ہو جانے کے بعد وہ نماز لوٹانا ضروری نہیں ہے. ضروری نہیں. بہت بہت شکریہ. اور پنڈی صاحب, سراسخ صاحبہ کا سوال ہے, شادی کے موقع پر کافی برتن اور کپڑے وغیرہ بنائے جاتے ہیں جو کہ سارے استعمال میں اس لیے نہیں رہتے, تو قربانی کے نصاب میں شامل ہوں گے؟
کہ قربانی کے نصاب میں ضرورت سے زائد سامان کو شمار کیا جاتا ہے، اور جو سامان سال میں ایک دفعہ استعمال ہوتا ہو، برتن ہے یا کپڑے وغیرہ، وہ ضرورت میں داخل ہے۔ تو اگر وہ سال میں ایک دفعہ بھی استعمال نہ ہوتے ہو، نہ وہ برتن نہ کپڑے، تو پھر تو وہ قربانی کے نصاب میں شمار ہوگا، اور اگر سال میں ایک آدھ دفعہ استعمال ہوتے ہو تو پھر وہ ضرورت میں آتے ہیں، ضرورت سے زائد سامان میں نہیں۔ جی ٹھیک، بہت بہت شکریہ۔ محبوب خان صاحب انڈیا سے پوچھتے ہیں، ایک مشترکہ فیملی میں پانچ افراد جاب کرنے والے ہیں، کیا تمام افراد پر قربانی واجب ہوگی یا ایک قربانی سب کی طرف سے ادا ہو جائے گی؟ دیکھیں، اگر وہ یہ پانچ افراد جو ہے اپنی ساری کمائی کسی ایک کو دیتے ہیں، پھر وہ گھر کا خرچ چلاتے ہیں، اور خود یہ صاحب نصاب پھر نہیں رہتے، یعنی مانا جو پیسے وہ لے لیتے ہیں کسی کو دے دیتے ہیں، گھر کے بڑے کو، وہ سارا گھر کا خرچہ چلاتے ہیں، ان کی ملکیت میں اب نصاب کے مطابق مال نہیں رہتا، پھر تو ان پر الگ سے قربانی لازم نہیں ہے۔ اور اگر یہ پیسے دینے کے بعد یہ صاحب نصاب رہتے ہیں یا گھر کے خرچ چلاتے ہیں ہر ایک الگ الگ، لیکن پھر بھی صاحب نصاب ہے، تو پھر ہر ایک پر الگ الگ قربانی لازم ہوگی۔ ٹھیک، جزاکم اللہ۔ ایوب گجر صاحب سعودی عرب سے کہتے ہیں، میں اپنی قربانی نہیں کرتا لیکن اپنی والدہ کی قربانی کرتا ہوں، کیا میری والدہ کی قربانی میری طرف سے جو میں کروں گا درست ہو جائے گی؟ جی ہاں، قربانی ان کی طرف سے اگر کوئی کر لے تو درست ہو جاتی ہے۔ البتہ یہ ذہن میں رکھیے کہ اگر وہ خود صاحب نصاب ہے تو ان پر بھی اپنی قربانی بھی لازم ہے، تو اگر اپنی قربانی لازم ہو تو اپنی قربانی بھی کرنی چاہیے، اور اگر نہیں یہ لازم، والدہ پر لازم ہے، والدہ کی جانب سے وہ کرتا ہے، تو والدہ کی قربانی، ان کی طرف سے اجازت ہو، ان کو معلوم ہو، تو یہ قربانی ہو جاتی ہے۔ جزاکم اللہ۔ زاہد صاحب کراچی سے پوچھتے ہیں کہ اپنی طرف سے قربانی کے بعد پوری امت مسلمہ کی طرف سے بھی ایک قربانی اگر کریں ہو جاتی ہے کہ؟ جی ہاں، کر سکتے ہیں پوری امت مسلمہ کی جانب سے۔ ظاہر ہے یہ ان کی اپنی ملکیت کا حصہ ہوگا یا اپنی ملکیت کی قربانی ہوگی، تو جب وہ قربانی کرے گا اور اس کا ثواب امت کے تمام افراد کو جو مسلمان ہے ان کو بخش دے گا، تو ان کو ثواب مل جاتا ہے۔ جی بہت شکریہ۔ سراج الحق صاحب افغانستان سے، میرا ایک بھائی یورپ میں رہتا ہے، اس کی قربانی یہاں افغانستان میں ہم اگر کرنا چاہیں تو کر سکتے؟ جی ہاں، قربانی تو کر سکتے ہیں ان کی طرف سے، البتہ یہ خیال رہے کہ ایسے دن میں قربانی کریں کہ وہاں بھی قربانی کا دن ہو اور یہاں بھی قربانی کا دن ہو۔ تو اگر بالفرض عید میں فرق آ جاتا ہے کہ وہاں عید ہو یہاں عید نہیں ہے، تو پھر اس دن میں قربانی نہیں کر سکتے ہیں۔ تو دونوں جگہ جہاں عید کے دن بن رہے ہو تو ان دنوں میں قربانی کر سکتے ہیں، تو یہ خیال رکھنا ضروری ہے۔ کبھی ایسے ہوتا ہے کہ ان کی عید پہلی ہوتی ہے، تو جہاں ان کی عید ہو یہاں نہیں ہوتی، تو اس دن قربانی نہیں کر سکتے ہیں۔ اور اس صورت میں ہوگا یہ کہ آخری دن یہاں تو قربانی کے ایام میں سے آخری دن ہوگا، اور وہاں عید قربانی کے ایام ختم ہو چکے ہوں گے، تو پھر آخری دن میں بھی نہیں کر سکتے، درمیان کے دو دن جو ہے جو مشترک ہے اس میں قربانی کر سکتے ہیں۔ تو اس کا خیال رکھیں کہ دونوں جگہ قربانی کے ایام ہو تو ان دنوں میں پھر کریں۔ جی، جزاکم اللہ، بہت شکریہ۔ انڈیا سے صدیقی صاحب پوچھتے ہیں، قربانی کا وقت کب ہوتا ہے یہ بتا دیں، اور رات میں قربانی کرنا اس کا کیا ہوگا؟ قربانی کے دن تین ہوتے ہیں، جیسے عید کا دن ہے اور اس کے بعد جو ہے دو دن ہے، یہ ان میں قربانی کی جا سکتی ہے، اور رات میں بھی قربانی کرنا جائز ہے۔ پہلے یہ منع کیا جاتا تھا وہ اندھیرے کی وجہ سے، کہ کئی ایسا نہ ہو کہ جو رگے کاٹنا ضروری ہے وہ نہ کٹ جائے، تو کئی مسئلہ پیش آ جائے، لیکن اگر روشنی کا انتظام ہے تو رات کو بھی قربانی کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ جزاکم اللہ۔ وقت انہوں نے پوچھا کب ہوتا ہے وقت؟ وقت یہ ہے کہ جو شہر جہاں وہ جمعے کی نماز ہو تو عیدین کی نماز پڑھتے ہو لوگ، تو وہاں عید کے نماز پڑھنے کے بعد وہ لوگ قربانی کرے گے، اور جہاں دیہات ہے جہاں جمعہ اور عیدین نہیں ہے، تو وہاں فجر کے بعد عید کے دن جو ہے نا وہ شروع کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔ ابن امین صاحب پوچھتے ہیں، قربانی کے لیے جانور خریدنے والے شخص کا انتقال ہو گیا، اب وہ جانور اس فوت شدہ شخص کی طرف سے قربان کیا جائے گا یا ترکہ میں ورثہ کے درمیان تقسیم؟ یہ قربانی کا جانور جو ہے یہ ورثہ کا حق ہے، لہذا اگر وہ اجازت دے دیتے ہیں اور وہ بالغ ہے، تو اس فوت شدہ شخص کی طرف سے بطور قربانی وہ جانور ذبح کیا جا سکتا ہے، اور اگر ورثہ کی جانب سے اجازت نہ ہو تو یہ ورثہ کا حق ہے، وہ جس طرح بھی استعمال کریں۔ بہت بہت شکریہ۔ لبنہ عاصم صاحب پوچھتی ہیں، قربانی کے جانور میں عقیقہ کیا جا سکتا ہے؟ جی ہاں، قربانی کے جانور میں عقیقہ کیا جا سکتا ہے، البتہ یہ ذہن میں رہے کہ قربانی کا حصہ الگ ہو اور عقیقے کا حصہ الگ ہو، تو جائز کر سکتے ہیں، یعنی بڑے جانور میں ہی ہوگا نا؟ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ وقار صاحب ہندوستان سے پوچھتے ہیں، مرد کے ہاتھ یا پیر میں مہندی لگانا کیسے؟
دیکھیں بلا ضرورت تو مہندی لگانا مرد کے لیے یہ مکروہ ہے کہ اس کی وجہ سے وہ خواتین کے ساتھ مشابہت لازم آتی ہے، البتہ اگر کسی کو ضرورت ہو، وہ عذر ہو، تو اس صورت میں لگانے کی گنجائش ہے. جی ٹھیک ہے، گرمی بہت زیادہ ہے ان کو، مطلب جسم میں تو وہ لگا سکتے. عامر انصاری صاحب یو پی سے پوچھتے ہیں، اگر بخار ہو یا کوئی بیماری ہو تو اس میں دوائی لینا کیسا ہے بھائی، کیا یہ عمل سنت ہے سر؟ جی ہاں، دوائی لے سکتے ہیں بالکل. حدیث میں اس کا حکم آیا کہ اللہ تعالیٰ نے ہر بیماری کے لیے دوا انتظام فرمایا ہے، اور سوائے بڑھاپے کے ہر بیماری کا علاج اللہ تعالیٰ نے دنیا میں بھیجا ہے، تو اس پر عمل بھی کر سکتے ہیں، اور یہ توکل کے خلاف بھی نہیں ہے. اس لیے کہ توکل کا مطلب تو یہ ہوتا ہے کہ آدمی اسباب اختیار کرے، پھر نتیجہ اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دے. تو یہ جس طرح کہ آدمی کو گرمی لگتی ہے اور وہ اس کے لیے انتظام کرتا ہے، یا سردی لگتی ہے انتظام کرتا ہے، پیاس اور بھوک میں انتظام کرتا ہے، تو ایسی ہی بیماری کے وقت میں یہ بدن کا حق ہے آدمی کے اوپر کہ وہ اس کے لیے علاج کا انتظام کرے. وہ جی ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ. اور محمد عمران صاحب سعودی عرب سے پوچھتے ہیں سوال، اور یہ سوال آپ ہی کی خدمت میں ہے، بلکہ مفتی عابد شاہ صاحب سے پوچھ لیتا ہوں. وہ کہتے ہیں جی کہ کوئی آدمی اگر رات میں بستر پہ لیٹے لیٹے موبائل میں قرآن مجید کی تلاوت کرتا ہے تو کیا ثواب مل پائے گا اس کو، کیونکہ دن میں وقت نہیں ملتا اور رات میں یہ وقت ہوتا ہے، تو کیا خیال ہے آپ کا؟ جی بالکل، قرآن پاک اللہ تعالیٰ کا ذکر ہے، اور قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے اس کا حکم فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو اٹھے بیٹھے لیٹے یاد کرنا چاہیے. جی تو ویسے تو قرآن پاک کا ادب یہ ہے کہ بیٹھ کر ادب احترام کے ساتھ قرآن پاک پڑھا جائے، لیکن کبھی اگر تھکاوٹ ہو اور ایک آدمی دن بھر کا تھکا ہوا ہے، وہ لیٹے لیٹے بھی موبائل میں تلاوت کرتا ہے جبکہ قرآن پاک کا مصحف وہ نہیں اٹھاتا اس حالت میں، تو اس طرح قرآن پاک کے تلاوت کرنے کی گنجائش ہے، اس میں سران کوئی حرج نہیں. کوئی حرج نہیں، ثواب بھی ملے گا. ثواب بھی ملے گا. فاروق احمد صاحب مقبوضہ کشمیر سے پوچھتے ہیں، ہمارے یہاں کوئی اسلامی بینک نہیں ہے، ہمارے بینک اماؤنٹ سے ہمارے اکاؤنٹ میں بینک کی طرف سے خود بخود سود کریڈٹ ہو جاتا ہے، اس سود والی رقم کا کیا کریں؟ کیا ثواب کی نیت کے ساتھ ہم اس کو صدقہ کر دیں یا کوئی اور حل نکالیں اس کا؟ جی اکاؤنٹ میں سود کی رقم کریڈٹ ہو جانا اسی صورت میں ممکن ہے جب کہ یہ پی ایل ایس اکاؤنٹ ہو، یعنی پرافٹ اکاؤنٹ ہو، سیونگ اکاؤنٹ ہو. اگر یہ کرنٹ اکاؤنٹ ہو تو اس میں سود نہیں آئے گا. تو اگر آپ کے ہاں غیر سودی بینکاری نہیں بھی ہے تو سودی بینکوں میں بھی کرنٹ اکاؤنٹ کھلوانے کی علماء نے گنجائش دی ہے، کرنٹ اکاؤنٹ کھلوانا چاہیے عام حالات میں. بہرحال اگر یہ اکاؤنٹ کھل گیا ہے کسی کا اضطراری طور پر اور اس میں اس قسم کی رقم آ گئی ہے، تو اس کا حکم یہی ہوگا کہ اس کو صدقہ کیا جائے، خود اس کو استعمال کرنا جائز نہیں ہوگا. جی اور بلا نیت ثواب سے؟ بلا نیت، بلا ثواب کی نیت نہیں ہوگی. جی اس میں بہت شکریہ. ضیاء اللہ صاحب ہنگو سے پوچھتے ہیں، خیبر بینک میں اکاؤنٹ کھولنا کیسے؟ خیبر بینک ہماری معلومات کے مطابق غیر سودی بینک ہے، تو اگر وہ مکمل طور پر غیر سودی بینک ہے اور ہماری اسی طرح ہے تو پھر اس میں اکاؤنٹ کھلوا سکتے ہیں، اور اگر اس کی کوئی ونڈو ایسی بھی ہے جو کنونشنل ہے تو اس میں کرنٹ اکاؤنٹ کھلوا سکتے ہیں، سیونگ نہیں کھلوا سکتے. جزاکم اللہ. عشرت صاحبہ کراچی سے پوچھتی ہیں، مضاربت، شراکت اور مشارکہ کے بارے میں اسلامی احکامات. سر بڑا ڈیٹیل سوال ہے. بس اس مختصر وقت میں تو ان کی صرف ڈیفینیشنز وغیرہ کی جا سکتی ہیں، مختصر تعارف. جی باقی تفصیلی تعارف کے لیے اس موضوع پر مستقل کتابیں موجود ہیں اور ان کو مطالعہ میں رکھنا چاہیے، اور اگر آدمی نہ دیکھ سکے تو کم از کم تسہیل بہشتی زیور، بہشتی زیور کی جو تسہیل ہمارے یہاں سے ہوئی ہے، اساتذہ کرام نے اس پہ کام کیا ہے، تو اس کو مطالعے میں رکھنا چاہیے اور اس کو باقاعدہ پھر اس کے مسائل علماء سے سمجھنے چاہیے. مختصر یہ ہے کہ مضاربہ کاروبار کا وہ اسلامی طریقہ ہے کہ جس میں ایک طرف سے سرمایہ ہوتا ہے اور دوسری طرف سے صرف عمل ہوتا ہے، اور نفع اور نقصان دونوں میں شرکت ہوتی ہے. اس میں جو رقم آدمی لگاتا ہے اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہوتی کہ اس کو بہرحال واپس کیا جائے گا. قرض میں اور مضاربت میں یہی فرق ہے کہ قرض میں آپ کی رقم بہرحال آپ کو واپس ملنی ہوتی ہے، اور اس پہ آپ نفع کی بھی شرط لگاتے ہیں تو وہ نفع سود ہوتا ہے، اور مضاربت میں اس کا بھی امکان ہوتا ہے کہ آپ کی رقم ڈوب جائے. تو ایک تو یہ صورت ہوتی ہے کاروبار کی، اور اس کی پھر خاص جو شرائط ہیں ان شرائط میں سے ایک یہ ہے کہ آپ مکمل طور پر رقم اس کے حوالے کر دیں، اور مینیجر کے، فنڈ مینیجر کے جس کو مضارب کہتے ہیں، اس میں پھر آپ کا کوئی عمل دخل نہیں ہوتا. اور دوسری یہ ہے کہ نفع کی تقسیم آپ پرسنٹیج مقرر کریں، یعنی حاصل ہونے والے نفع کا کوئی پرسنٹیج، فکس اماؤنٹ کی
صورت میں نفع مقرر نہ کیا جائے، اور یہی اصول شرکت میں بھی اپلائی ہوتے ہیں۔ شرکت اور مضاربت میں صرف اتنا فرق ہوتا ہے کہ شرکت میں سرمایہ دونوں طرف سے ہوتا ہے، یعنی اگر دو شرکاء ہیں تو دونوں کی طرف سے سرمایہ ہوگا، تین چار بھی ہو سکتے ہیں، اس سے زیادہ بھی ہو سکتے ہیں، بلکہ جو کمپنیز ہیں لمیٹڈ کمپنیاں اس میں بہت زیادہ شرکاء ہوتے ہیں، تو وہ سب شرکت کے طور پر ایک دوسرے کے ساتھ مل کر کاروبار کر رہے ہوتے ہیں۔ اور باقی انہوں نے مشارکہ کا لفظ لکھا ہے، تو جہاں شرکت اور مضاربت دونوں جمع ہو جائیں تو اس کو مشارکہ کہتے ہیں، اور اس کی صورت یہ ہوتی ہے کہ ایک آدمی لوگوں سے بھی فنڈ جمع کرتا ہے، مضاربت پر لیتا ہے، اور پھر اپنے پاس سے بھی اس میں وہ سرمایہ شامل کر لیتا ہے، تو ایسی صورت میں وہ شریک بھی ہو جاتا ہے اور فنڈ منیجر کی حیثیت سے مضارب بھی ہوتا ہے، تو اس طرح وہ مشارکہ کہلاتا ہے، اور وہ کوئی فقہی اصطلاح نہیں ہے لیکن جدید اصطلاح ہے، اور اس کے بھی خاص احکامات ہیں کہ اس میں نفع کی تقسیم پہلے شرکت کی بنیاد پر ہوگی کہ وہ بطور شریک کے اپنا حصہ الگ کرے گا، اور پھر جو بقیہ حصہ آئے گا وہ اس میں بطور مضاربت کے اپنی فیس بھی لے گا۔ تو اس طریقے سے یہ مختصر احکامات ہیں شرکت مضاربت کے، باقی تفصیلی احکامات کے لیے جیسے پہلے میں نے عرض کیا کتابوں کا مطالعہ کرنا چاہیے۔ بہت بہت شکریہ۔ بلال احمد صاحب کوئٹہ سے پوچھتے ہیں، سر ایک دوست نے دوسرے سے پوچھا کہ بھائی نیٹ پیکج لگانا ہے، طریقہ بتا دو کیسے لگتا ہے، بتا دیا انہوں نے۔ اب وہ جن صاحب کو بتایا تھا وہ اکثر نیٹ کا غلط استعمال کرتے ہیں، تو یہ جن صاحب نے بتایا تھا ان کو، یعنی صدقہ جاریہ تو نہیں، یہ تو صدقہ بد ہے، کیا کہیں گے اسے، تو یہ اس کا جو وبال ہے اس میں یہ حضرت، ہاں جی یہ شریک ہوں گے جو انہوں نے بتایا تھا یا نہیں، اور اگر ہوں گے تو توبہ کیسے کریں، سر بڑے پریشان ہیں۔ بس شرعی مسئلہ تو یہ ہے کہ اگر کسی کوئی آدمی کسی کام میں تعاون طلب کرے اور آدمی کو یہ معلوم ہو پہلے سے کہ اگر میں نے اس کے ساتھ یہ تعاون کیا، یہ سہولت اس کو مہیا کی، تو یہ اس سہولت کا غلط استعمال کرے گا، اس سے ناجائز میں، معصیت میں، گناہ میں استعمال کرے گا، تو ایسی صورت میں تعاون کرنا شرعاً جائز نہیں ہوتا، گناہ ہوتا ہے۔ قرآن پاک میں صراحتاً اس سے ممانعت آئی ہے کہ تعاون علی البر والتقوی ولا تعاون علی الاثم والعدوان، کہ نیکی کے کام پہ تعاون کرو اور گناہ اور ظلم و زیادتی کے کام پہ تعاون نہ کرو۔ تو اگر ان کو پہلے سے معلوم تھا کہ وہ اس طرح مس یوز کرے گا انٹرنیٹ کا، تو ان کے لیے ان کو کنیکشن لگا کے دینا یہ ایک طرح کا تعاون تھا اور یہ جائز نہیں تھا، اس کی وجہ سے یہ گناہگار ہوئے، اور ایسی صورت میں ان کو اپنے طور پہ توبہ و استغفار بھی کرنا چاہیے اور کوشش کرنی چاہیے کہ ان کو اس کام سے باز رکھیں جہاں تک ان کے اختیار میں ہے، دعوت یہ دے سکتے ہیں، باقی اس سے زیادہ اگر یہ منع کریں پھر بھی وہ استعمال کریں تو ان پر کوئی وبال نہیں ہوگا۔ لیکن اگر ان کو معلوم نہیں تھا جی تعاون کرتے وقت کہ یہ بعد میں غلط استعمال کریں گے، تو ایسی صورت میں ان کو کوئی گناہ نہیں ہے، بہرحال ان کو چاہیے کہ ان کا تعاون کریں، یعنی تعاون سے مراد یہ ہے کہ ان کی اصلاح کی کوشش کریں اور ان کو اس برائی سے باز آنے کی دعوت دیتے رہیں۔ بہت بہت شکریہ جی تینوں معزز مہمانان کا، تمام ناظرین و سامعین آپ کا بھی بہت بہت شکریہ۔ پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچتا ہے، اور انشاءاللہ کل آپ سے ملاقات جو شام میں ہوگی وہ تو ہوگی ہی، لیکن انشاءاللہ صبح میں جو ہمارا پروگرام ہے جے ٹی آر میڈیا ہاؤس کے فیس بک پیج سے جشن آزادی کا ایک خصوصی پروگرام، فخر پاکستان ہم بنے یا بنے ہم، ایسے ہی کچھ ہے اس کا عنوان، اور وہ پروگرام انشاءاللہ بڑی ہی اس کے اوپر جانفشانی کے ساتھ اس کی تیاریاں کی جا رہی ہیں، اور اپنی نوعیت کا بہت ہی منفرد پروگرام ہوگا، اور انشاءاللہ آپ اس کو جب دیکھیں گے تو ایک وطن کی محبت آپ کے اندر جو ہے وہ ضرور جاگے گی، پہلے بھی وہ سوئی تو نہیں ہوئی لیکن مزید بیدار ہو جائے گی وہ انشاءاللہ۔ اور ٹائمنگ اس کی صبح 7:30 سے مے بی 10:30 تک ہوگی انشاءاللہ، اور آپ مسلسل اس میں جڑے رہیں گے تو انشاءاللہ آپ کو بہت کچھ دیکھنے کو سننے کو ملے گا۔ آپ سے اسی اناؤنسمنٹ کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔